وزیر اعظم عمران خان آج ایک روزہ دورے پر پشاور پہنچے ہیں، جہاں ان کے ساتھ وفاقی کابینہ کی اسد عمر، شہریات اپریدی، ثانیہ نشتر کے علاوہ جو ہے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا، گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان کے علاوہ جو ہے دیگر کابینہ کے ارکان بھی موجود ہے۔ وزیر اعظم نے ایچ ایم سی حیدرآباد میڈیکل کمپلیکس کا دورہ کیا ہے، جہاں انہوں نے کورونا کے صورتحال کے حوالے سے ان کو بریفنگ دی گئی ہے اور انہوں نے صورتحال کا جائزہ دیا گیا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وزیر اعظم احساس کفالت پروگرام کی جو مختلف یونٹ ہے ان کا دورہ بھی کریں گے، اس کے ساتھ جو ہے ان پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔